एपिसोड 69। ज़रबख्त ने कहा, मैं बहुत अरसा तारीख रास्तों में भटकने के बाद वापस आया हूँ, आप मेरे लिए दुआ करें। अदी ने हाथ उठाकर दुआ शुरू की और हाजिरीन उसके साथ शामिल हो गए। दुआ से फारिग होने के बाद अदी कुछ देर और ज़रबख्त के साथ बातें करता रहा, फिर हवेली से बाहर असर की नमाज की अजान सुनाई दी और ज़रबख्त लोगों के हुजूम के साथ वहां से चल पड़ा। थोड़ी देर के बाद वो अपने मकान से कोई 200 कदम के फासले पर एक छप्पर के नीचे नमाजियों की सफ में खड़ा था। ये छप्पर, जिसके चारों तरफ मिट्टी की दीवार तामीर कर दी गई थी, इस गांव की पहली मस्जिद थी और इसके अंदर इतने हुजूम के लिए जगह न थी, चुनांचे कई सफें मस्जिद से बाहर खड़ी थी। ज़रबख्त ने नमाज से फारिग होते ही ऐलान किया कि हमें नमाज के लिए एक कुशादा इमारत की जरूरत है और अगले रोज बस्ती के लोग मस्जिद की तामीर का काम शुरू कर चुके थे। पांचवें रोज शाम के वक्त माह बानो मकान की छत पर खड़ी थी, अचानक उसे गर्द आलूद उफक के ऊपर हल्की हल्की बदलियों के दरमियान पहली रात के चांद की मुस्कुराहटें दिखाई दी और उसने दुआ के लिए हाथ उठा दिए। थोड़ी देर बाद यास्मीन जीने से नमुदार हुई और उसने आगे बढ़कर कहा, चांद काफी बड़ा मालूम होता है माह बानो, अगर कल बादल ना होते तो यकीनन नजर आ जाता, लेकिन ये जरूरी नहीं कि हर जगह बादल हों। मुमकिन है कि हसान ने एक दिन पहले देख लिया हो और तुम्हारे इंतजार की मुद्दत एक दिन कम हो जाए। वैसे भी अगर वो समझ से काम लें तो उन्हें 2-3 दिन पहले पहुंच जाना चाहिए। सुबह काउस तुम्हारे भाईजान से कह रहा था कि हैरा से कोई आदमी पड़ोस के गांव में अपने रिश्तेदारों से मिलने आया है और वो ये कहता है कि मुसलमान मदाइन से आगे बढ़ने की तैयारियां कर रहे हैं और इस्लाम के मुबल्लिग 9 मुस्लिम कबाइल को जिहाद के लिए तैयार रहने की तलकीन कर रहे हैं। काउस का ख्याल है कि अगर मदाइन के लश्कर ने पेश कदमी की तो जो लोग हसान के साथ इराक का दौरा कर रहे हैं उनमें से एक भी ऐसा नहीं जो एक लम्हे के लिए भी मैदान जंग से दूर रह सके। हो सकता है कि उन्हें तन्हा आना पड़े, लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है। तुम्हारे भाईजान ने कहा था कि मैं हसान की बस्ती के तमाम आदमियों को यहां बुला लूंगा। माह बानो ने जवाब दिया, तुम्हें ये कैसे ख्याल आया कि अगर जंग शुरू हो गई तो वो अपने साथियों को छोड़कर यहां पहुंच जाएंगे। यास्मीन ने प्यार से उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, मेरी बहन, तुम्हें परेशान नहीं होना चाहिए, वो जरूर आएंगे। माह बानो ने इत्मीनान से कहा, यास्मीन, अगर वो जिहाद के लिए जा रहे हैं तो मेरे लिए उनका इंतजार तकलीफ देह नहीं होगा। मैं उनके लिए फतह और सलामती की दुआएं कर सकती हूँ, लेकिन ये ख्वाहिश नहीं कर सकती कि वो मेरी खातिर जिहाद का रास्ता छोड़ दें। यास्मीन ने गुफ्तगू का मौजू बदलते हुए कहा, माह बानो, तुम्हें मालूम है कि तुम्हारी शादी पर मेरा तोहफा क्या होगा। मुझे तुम्हारी दुआओं से ज्यादा किसी चीज की जरूरत नहीं, अगर मैं दुआओं के अलावा भी तुम्हें कुछ देना चाहूं तो तुम इनकार तो नहीं करोगी। लेकिन बताओ तो सही, पहले वादा करो कि तुम इनकार नहीं करोगी। अच्छा, मैं वादा करती हूँ, माह बानो मुस्कुरा रही थी, मैं मदाइन में अपना मकान तुम्हारे हवाले करना चाहती हूँ। माह बानो कुछ देर खामोशी से उसकी तरफ देखती रही, भला आखिर उसने कहा, लेकिन वो महल मेरी जरूरत से बहुत बड़ा है और मुझे मालूम नहीं कि हसान इतना कीमती तोहफा लेना पसंद करेगा। उसे मनाना हमारा काम है, लेकिन यह भी तो जरूरी नहीं कि वो बहरे शेर में रहें। मैंने ये नहीं कहा कि मेरा तोहफा कबूल करने के बाद तुम्हारे लिए बहरे शेर में रहना ही जरूरी होगा। वो मकान तुम्हारा है और मुझे उससे कोई सरोकार नहीं कि तुम उसे फरोख्त करती हो या अपने पास रखती हो, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि यहां तुम्हारे भाई का घर तुम्हारे लिए तंग होगा। इसका एक हिस्सा हर वक्त तुम्हारे लिए खाली रहेगा। वो घर जो मुझे बहुत पसंद था अस्फहान के करीब है, वहां पहाड़ों पर बर्फ गिरती है, ठंडे और शफाफ पानी की नदियां बहती हैं और जब खजां के बाद बहार आती है तो वादियां फूलों से महक उठती हैं। हमारे बागों के सब अंगूर बहुत लजीज थे। माह बानो, मुझे यकीन है कि जब अस्फहान फतह होगा तो मैं वहां जाऊंगी और तुम मेरे साथ होगी। गर्मियों के मौसम में हम सेब के दरख्तों की ठंडी छाव में बैठकर पुराने वक्तों की बातें करेंगे। मैं हसान से वादा लूंगी कि वो गर्मियों का मौसम हमारे साथ अस्फहान में गुजारे। मुझे यकीन है कि किसी दिन तुम्हारी यह ख्वाहिश जरूर पूरी होगी, लेकिन अभी अस्फहान बहुत दूर है। नहीं,
یاسمین نے کہا، پہلی رات کے چاند کو پورا چاند بننے دیر نہیں لگتی، لیکن تم درست کہتی ہو، اس وقت ہمیں صرف دسویں رات کے چاند کا انتظار کرنا چاہیے۔ وہ ہنس رہی تھی۔ ماہ بانو نے آسمان کی طرف دیکھا تو چاند بادل کی آغوش میں جا چکا تھا۔ اب چلو، یاسمین نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ چاند کی دسویں تاریخ کے طلوع آفتاب کے ساتھ ہی زربخت کے گھر مہمانوں کی آمد شروع ہو چکی تھی، لیکن دوپہر تک حسان کے متعلق کوئی اطلاع نہ ملی۔ زربخت کی بے چینی میں ہر آن اضافہ ہو رہا تھا۔ گاؤں کی لڑکیاں چھت پر کھڑی اس کی راہ دیکھ رہی تھیں۔ معمر عورتیں ایک کشادہ کمرے میں ماہ بانو کے گرد بیٹھی دولہا کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہی تھیں۔ یاسمین کبھی دبی زبان میں ماہ بانو کو تسلیاں دینے کی کوشش کرتی اور کبھی مسترب ہو کر اٹھتی اور عورتوں کے ہجوم سے نکل کر چھت پر جا پہنچتی۔ اسے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ آج سورج کی رفتار تیز ہو گئی ہے، لیکن جب وہ چوتھی بار اٹھ کر باہر جانے لگی تو ماہ بانو نے اس کا دامن پکڑتے ہوئے کہا، یاسمین خدا کے لیے بیٹھ جاؤ۔ لیکن میں بہت پریشان ہوں ماہ بانو۔ مجھے معلوم ہے کہ تم بہت پریشان ہو۔ یاسمین بیٹھ گئی اور پھر قدر توقف کے بعد اس نے دبی زبان میں سوال کیا، ماہ بانو سچ کہو، تم پریشان نہیں ہو؟ نہیں، اس نے اطمینان سے جواب دیا۔ لیکن اگر وہ آج نہ آئے تو؟ اگر وہ نہ آئے تو اس میں بھی اللہ کی کوئی مصلحت ہوگی۔ یاسمین کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن ایک لڑکا بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا اور اس نے کہا، وہ آ رہے ہیں، وہ گاؤں کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد معمر خواتین اور کمسن لڑکیاں، جنہوں نے مکان کی چھت اور باہر کے چبوترے سے ایک مختصر سی بارات کو حویلی میں داخل ہوتے دیکھا تھا، اپنے اپنے تاثرات بیان کر رہی تھی۔ کوئی دولہا کے قد و قامت اور خد و خال پر تبصرہ کر رہی تھی اور کوئی اس بات پر حیران تھی کہ دولہا کے ساتھ صرف 15 آدمی آئے ہیں۔ کوئی اس بات پر مسرت کا اظہار کر رہی تھی کہ لشکر کے چند نامور سردار اس کے ساتھ ہیں۔ لیکن ماہ بانو کو اپنے گرد و پیش کا کوئی ہوش نہ تھا۔ وہ کہیں دور اپنے سپنوں کی حسین وادیوں میں پہنچ چکی تھی اور اس کا چہرہ اس ذہنی سکون کا آئینہ دار تھا جو تھکے ہارے مسافروں کو منزل مقصود دیکھنے کے بعد حاصل ہوتا ہے۔ پھر جب ایجاب و قبول کی رسم ادا ہو چکی، مہمان عورتیں اسے مبارکباد اور دعائیں دینے کے بعد رخصت ہو چکیں اور اس کے کمرے میں یاسمین کے سوا کوئی نہ تھا، تو زربخت مسکراتا ہوا دروازے کے سامنے نمودار ہوا اور جھانکنے کے بعد ایک طرف ہٹ گیا۔ حسان کمرے میں داخل ہوا۔ میری مبارکباد قبول فرمائیے بھائی جان، یاسمین یہ کہہ کر اٹھی اور باہر نکل گئی۔ ماہ بانو کی گردن جھکی جا رہی تھی۔ حسان نے چند ثانیے توقف کے بعد آگے بڑھ کر کہا، ماہ بانو۔ اس نے جھجکتے ہوئے نیم و آنکھوں سے حسان کی طرف دیکھا اور پھر گردن جھکا دی۔ ماہ بانو، میرے ساتھ ہی جا رہے ہیں۔ کہاں؟ اس نے چونک کر سوال کیا اور اس کی مسترب نگاہیں حسان کے چہرے پر مرکوز ہو کر رہ گئیں۔ ہمیں حیرہ سے اچانک مدائن پہنچنے کا حکم ملا ہے، اور آپ؟ ماہ بانو اس سے زیادہ کچھ نہ کہہ سکی۔ مجھے 4 دن یہاں ٹھہرنے کی اجازت ملی ہے۔ میں مدائن جانے کے بجائے سیدھا جلولہ کا رخ کروں گا۔ اب میں اور تمہارے بھائی انہیں رخصت کرنے کے لیے دریا تک جا رہے ہیں، مجھے اجازت ہے نا؟ ماہ بانو کے چہرے پر مسکراہٹیں پھیل گئیں۔ اس نے پوچھا، سہیل کہاں ہے؟ وہ میرے ساتھ آیا ہے، ابھی بھیجتا ہوں۔ وہ یہاں ٹھہرے گا؟ نہیں، وہ جا رہا ہے۔ دریا کے کنارے عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد حسان کے ساتھی کشتیوں پر سوار ہو گئے۔ جب کشتیاں دوسرے کنارے پہنچ گئیں تو حسان نے ریت پر بیٹھتے ہوئے کہا، زربخت گھوڑے بھیج دو، ہم پیدل جائیں گے۔ تھوڑی دیر بعد کاؤس اور گاؤں کے دوسرے لوگ جا چکے تھے اور حسان اور زربخت ریت پر بیٹھے شام کی خوشگوار فضا کا لطف اٹھا رہے تھے۔ حسان کسی گہرے خیال میں دریا سے آگے گرد آلود افق پر دیکھ رہا تھا اور زربخت سر جھکائے نرم ریت پر اپنے ہاتھ سے لکیریں کھینچ رہا تھا۔ زربخت، حسان نے اس کی طرف متوجہ ہو کر کہا، یہ دریا کتنے انقلاب دیکھ چکا ہے اور گزشتہ چند سال میں انسانیت کی کتنی عظمتیں تھیں جو اس کے ساحل کی ریت میں اپنے نشان چھوڑ گئی ہیں۔ اگر ہمیں فرصت ملی تو ہم کسی دن جزیرہ کی حدود سے کشتی پر سوار ہو کر فرات کے دہانے تک سفر کریں گے، اور میں تمہیں اس دریا کے کنارے وہ مقدس مقامات دکھاؤں گا جہاں کفر و اسلام کی عظیم جنگیں لڑی گئی ہیں۔ مزار، بیوب، قادسیہ
اور دوسرے کئی میدانوں کا نقشہ اس وقت بھی میری نگاہوں کے سامنے ہے، اور مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر قدرت کا کوئی معجزہ فرات کی لہروں کو قوت گویائی عطا کر سکتا تو ان کی زبان پر بار بار ان جری انسانوں کے نام آتے جنہوں نے ان میدانوں میں اسلام کے پرچم بلند کیے تھے، اور جن کی رفاقت کے لمحات میری زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ جب میں یہاں سے نکلا تھا تو میرے سامنے مایوسی کی تاریکیوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ عراق کے حدود سے باہر نکلنے کے بعد صرف اتنا اطمینان تھا کہ اب ہرمز کے ہاتھ میری شاہرگ تک نہیں پہنچ سکیں گے، اور میں غریب الوطنی اور بے چارگی کی حالت میں زندگی کے باقی دن پورے کر سکوں گا۔ لیکن جب میں نے مسنہ بن حارثہ کو دیکھا تو میری دنیا امیدوں اور ولولوں سے لبریز ہو گئی۔ پھر میں اس قافلے میں شامل ہو چکا تھا جس کے نقیب کی نگاہیں فرات اور دجلہ سے آگے دیکھ رہی تھیں۔ اس وقت مجاہدوں کی ایک چھوٹی سی جماعت کا کسرا کی عظیم سلطنت کے ساتھ ٹکر لینا ایک مذاق معلوم ہوتا تھا، اور اگر میں صرف ایک سپاہی کے ذہن سے سوچتا اور میری نگاہیں صرف ظاہری اسباب تک جا سکتی تو شاید میں بھی یہی کہتا کہ یہ ایک دیوانگی ہے۔ لیکن عزم و یقین کے اس پیکر نے میری نگاہوں کے زاویے بدل دیے۔ صبح کے ستاروں کی جھنجھلاہٹ رات کے مسافروں کو طلوع سحر کی بشارت دیتی ہے، اور میں نے مسنہ بن حارثہ کی نگاہوں میں وہ روشنی دیکھ لی تھی جس کے سامنے ظلم اور وحشت کی تاریکیاں سمٹنے والی تھیں۔ اب وہ عظیم رہنما جس نے قافلہ حجاز کو عراق کا راستہ دکھایا تھا اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن وہ روشنی کبھی میری نگاہوں سے اوجھل نہیں ہوگی۔ جب ہم نے مدائن میں کسرا کا لشکر دیکھ کر دریا میں گھوڑے ڈال دیے تھے تو مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ مسنہ اور ان کے اولو العزم ساتھیوں کی ارواح قصر ابیس کے دروازے پر ہمارا انتظار کر رہی ہیں۔ زروقت نے کہا، میں کاؤس سے اس کے عزم و استقلال کی داستانیں سن چکا ہوں، اور میرے دل میں بار بار یہ خیال آتا ہے کہ کاش میں بھی تمہارے ساتھ ہوتا جب مدائن میں یہ خبر پہنچی تھی کہ بحرین کے ایک رئیس نے ایران کے خلاف جنگ شروع کر دی ہے تو ہمیں حیرت ہوئی تھی۔ ہمیں یقین نہیں آتا تھا کہ مسلمان کسرا کے عظیم سلطنت کے ساتھ ٹکر لینے کی جرت کر سکتے ہیں، لیکن جب خالد بن ولید نے اسلامی لشکر کی کمان سنبھالی تو ہم نے پہلی بار اس مسئلے پر سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت محسوس کی۔ اس عظیم سپاہی کی شہرت کسرا کے دربار تک پہنچ چکی تھی، تاہم مسلمانوں کے لشکر کی تعداد کے پیش نظر ایران کی فوجی سردار یہ سوچنے کے لیے تیار نہ تھے کہ وہ ایران کے لیے کوئی بڑا خطرہ پیدا کر سکتے ہیں۔ لیکن انہوں نے پہلے مورکے ہی میں ہماری آنکھیں کھول دی۔ پھر جب وہ ہمارے لشکر کو پے در پہ شکستیں دینے کے بعد اچانک شام کے محاذ پر چلے گئے تو ہم نے اطمینان کا سانس لیا۔ ہمیں یقین تھا کہ اب مسنہ بن حارثہ کی رہی سہی فوج کسی میدان میں نہیں ٹھہر سکے گی، لیکن انہوں نے چند مارکوں میں ہماری آنکھیں کھول دی۔ مجھے قید خانے میں بیوب کی جنگ اور ایران کے لشکر کی شکست اور تباہی کے حالات معلوم ہوئے تھے، اور میرے نزدیک مسنہ بن حارثہ کی یہ فتح ایک معجزے سے کم نہ تھی۔ پھر جب میں نے قید سے نکلنے کے بعد قادسیہ کے حالات سنے تو میرے لیے یہ سوال بڑی اہمیت رکھتا تھا کہ مسلمانوں کے لشکر میں کتنے اور خالد اور کتنے اور مسنہ باقی ہیں، اور وہ کون سا مدرسہ ہے جہاں سے تربیت حاصل کرنے کے بعد یہ صحرا نشین روم اور ایران کے نامور جرنیلوں سے آگے نکل گئے ہیں۔ حسان مسکرایا، زربخت، یہ اس دین کا فیض ہے جس نے فرزندان آدم کو جسم و روح کی آزادیوں سے ہمکنار کیا ہے۔ اگر تم قادسیہ کے میدان میں ہوتے تو تم ہر مجاہد کے دل میں خالد بن ولید کے ناقابل شکست حوصلے اور ہر مجاہد کی آنکھوں میں مسنہ بن حارثہ کے عزم و یقین کی روشنی دیکھتے۔ میں نے روم و ایران کے مورکوں میں قیصر و کسرا کے غلاموں کی کارگزاری دیکھی ہے، لیکن قادسیہ کے میدان میں میں نے ان مجاہدوں کا جاہ و جلال دیکھا ہے جن کے سر پر اللہ کا ہاتھ تھا۔ زربخت، ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے وہ عظیم قافلہ دیکھا ہے جس کے راستے کے گرد و غبار میں آنے والی نسلیں اپنی عظمتیں تلاش کریں گی۔ زربخت نے مغموم لہجے میں کہا، تم خوش قسمت ہو حسان، تم اس قافلے کے ساتھ تھے لیکن میں تاریکیوں میں بھٹک رہا تھا۔ حسان نے پیار سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تاریکی میں بھٹکنے والوں کے دل میں صبح کی روشنی کی زیادہ قدر ہوتی ہے۔ ایک دن میں نے مسنہ بن حارثہ کو اپنی سرگزش سناتے ہوئے تمہارے خاندان کا ذکر کیا تھا اور وہ بہت متاثر ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایسے لوگ زیادہ عرصہ اسلام سے دور نہیں رہ سکتے۔ زربخت نے کہا، حسان، میرے لیے دعا کرو کہ میں اپنی ماضی کی کوتاہیوں کی تلافی کر سکوں۔
میرے نزدیک تمہاری نیک توقعات پورا کرنے کی یہی صورت ہے کہ میں جہاد میں شریک ہو جاؤں۔ مجھے ایک چھوٹا سا لشکر تیار کرنے میں دیر نہیں لگے گی۔ میں اس علاقے میں اپنی ذمہ داریاں کاؤس اور عدی کو سونپ سکتا ہوں۔ اگر امیر لشکر نے میری درخواست رد نہ کی تو ایران کی اگلی منزل میں تم مجھے اپنے ساتھ پاؤ گے۔ مسرت اور شادمانی کے چار دن ایک حسین خواب کی طرح گزر گئے۔ پانچویں روز الس صبح حسان سفر کی تیاریاں کر رہا تھا اور ماہ بانو اپنے چہرے کی اداسی کو مسکراہٹوں میں چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ زرہ میں ملبوس ہونے کے بعد حسان نے تلوار اٹھائی، اس کا تسمہ کمر سے باندھا اور پھر سر پر خود رکھتے ہوئے اپنی رفیق حیات کی طرف دیکھنے لگا۔ ماہ بانو، خدا حافظ۔ خدا حافظ، اس نے لرستی ہوئی آواز میں جواب دیا، اور پھر ایک ثانیے کے لیے حسان کی نگاہیں اس کی دلکش نگاہوں کی گہرائی میں ڈوب کر رہ گئیں، جہاں محبت اور اطاعت کے دریا معجزن تھے۔ ماہ بانو، میں انشاءاللہ جلد واپس آؤں گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو جائے۔ حسان اچانک مڑا اور لمبے لمبے قدم اٹھاتا ہوا باہر نکل گیا۔ برآمدے میں یاسمین کھڑی تھی، اس نے حسان کو خدا حافظ کہا اور اس کی سلامتی کے لیے دعائیں کرتی ہوئی ماہ بانو کے کمرے میں چلی گئی۔ حسان حویلی سے باہر نکلا تو بستی کے 15 نوجوان جو شوق جہاد میں اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو گئے تھے، اپنے گھوڑوں کی باغیں تھامے زربخت کے ساتھ باتیں کر رہے تھے۔ کاؤس، عدی اور بستی کے چند اور لوگ انہیں الوداع کہنے کے لیے جمع تھے۔ زربخت کے ایک نوکر نے حسان کے گھوڑے کی باگ پکڑ رکھی تھی۔ حسان نے باری باری ان سے مسافہ کیا اور گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ماہ بانو اور یاسمین مکان کی چھت پر کھڑی حسان اور اس کے ساتھیوں کو دریا کا رخ کرتے دیکھ رہی تھی۔ امیر المؤمنین عمر بن خطاب کے احکام موصول ہونے پر ہاشم بن عتبہ کی قیادت میں 12,000 جانباز مدائن سے نکلے اور انہوں نے 40 میل شمال کی طرف جلولہ کے سامنے ڈیرے ڈال دیے، جہاں ایران کی شکست خوردہ افواج جمع ہو رہی تھی۔ یزد گرد حلوان میں پناہ لے چکا تھا اور وہاں سے جلولہ کے لشکر کو لگاتار رسد اور کمک پہنچ رہی تھی۔ چنانچہ مسلمانوں کی پیش قدمی سے قبل ایرانی جلولہ میں ایک لا تعداد لشکر کے علاوہ رسد کے اتنے ذخائر جمع کر چکے تھے جو کئی ماہ کی ضرورت کے لیے کافی تھے۔ پھر وہ شہر کے چاروں طرف ایک گہری خندق کھود چکے تھے اور اس خندق کے پیچھے فصیل تک ایک کھلے میدان میں ان دستوں کے مورچے تھے جن کے لیے شہر کے اندر کوئی جگہ نہ تھی۔ خندق کے آر پار آم و درخت کے جو راستے چھوڑ دیے گئے تھے، ان کی حفاظت کے لیے بھی تیر اندازوں کے مورچے بنا دیے گئے تھے۔ چنانچہ مسلمانوں کو خندق عبور کرنے کے بعد فصیل تک پہنچنے کے لیے بھی دشمن کی جس تعداد کا سامنا کرنا پڑتا تھا، وہ بھی ان کی مجموعی تعداد سے زیادہ تھی۔ پھر فصیل پر کوئی جگہ تیر اندازوں سے خالی نہ تھی۔ مسلمانوں کے مقدمت الجیش کی قیادت اس عظیم سپاہی کو سونپی گئی تھی جس نے قادسیہ کے میدان میں عزم و ہمت اور شجاعت کے الفاظ کو نئے مفہوم عطا کیے تھے، اور جسے غازیان اسلام خالد بن ولید اور مسنہ بن حارثہ کی روایات کا امین سمجھتے تھے۔ یہ قاقا بن عمر تھا جس کی تلوار کو صدیق اکبر اور ان کے بعد فاروق اعظم کبھی شام اور کبھی عراق کے میدانوں میں غازیان اسلام کی فتح کی ضمانت سمجھتے تھے۔ قاقا نے جلولہ کے دفاعی استحکامات کا جائزہ لیا اور پھر ایک طویل جنگ کا کوئی مرحلہ ان کی نگاہوں سے پوشیدہ نہ تھا۔ لڑائی شروع ہوئی اور کئی ہفتے فریقین کی طرف سے معمولی حملوں اور جوابی حملوں کا سلسلہ جاری رہا۔ ایرانی اپنے تیر اندازوں کے مورچوں کے درمیان محفوظ مقامات سے خندق عبور کر کے مسلمانوں پر حملہ کرتے، اور جب انہیں شدید مزاحمت کے باعث پیچھے ہٹنا پڑتا تو خندق کے درمیانی راستے پر لوہے کے گوکھر بچھا دیتے۔ پھر جب مسلمان جوابی حملہ کرتے تو ایک طرف درمیانی راستوں پر بچھے ہوئے گوکھرو ان کے گھوڑے کے سم زخمی کر دیتے، اور دوسری طرف سواروں کو ایرانیوں کے تیروں کا سامنا کرنا پڑتا۔ کبھی کبھی خندق کے آس پاس کئی کئی گھنٹے جنگ جاری رہتی اور مسلمانوں کے پے در پے حملوں سے
دشمن کی اگلی صفیں ٹوٹ جاتی لیکن پھر شہر کے دروازے کھل جاتے اور تھکے ہارے ایرانیوں کی جگہ تازہ دم دستے میدان میں آ جاتے۔ ایرانیوں کی طرح سامان رسد کی مسلمانوں کے پاس بھی کوئی کمی نہ تھی اور وہ مدائن سے تھوڑی بہت کمک بھی حاصل کر رہے تھے۔ تاہم محاصرے کے دوسرے مہینے بھی جنگ کی ظاہری صورت وہی تھی جو پہلے دن تھی۔ یہ شیر اور ہاتھی کا مقابلہ تھا اور شیر آخری جست لگانے سے پہلے ہاتھی میں تھکاوٹ اور ضعف کے آثار دیکھنا چاہتا تھا۔ بالغرب صدى من همتنا